السلام علیکم ناظرین، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی ناظرین، آج تھوڑے واسطے ایک ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ فورڈ 36 کا حال ہی پھنس گیا، مٹی آئی ٹرالی آئی حال چلے گر گیا، پھنس گیا تو پھنس بھی بڑا بری طرح گیا، بڑے برے طریقے نہ پھنسیا۔ تو فورڈ 46 کا ایک پچھ لگو ہے ان کٹا کھانا، لیکن بنتا جڑتا فورڈ 46 کا بھی کوئی نہیں پیا، حال ہی تھلے ٹائروں کا بنتا تو کوئی نہیں۔ یہ پرفارمنس چیک کرو، ہاں جی ناظرین ہوں 4600 ہے، کبو گد کے چکن کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن یہ کوشش ناکام جا رہی ہے۔ ہاں سر، نام لے لیں۔